हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सब। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बैक टेस्टिंग का। तो बैक टेस्टिंग हम समझेंगे, बैक टेस्टिंग होती क्या है, बैक टेस्टिंग के क्या एडवांटेजेस हैं और डिसएडवांटेजेस हैं। और आपको मैं ये बताऊंगा कि मैं खुद बैक टेस्टिंग को कैसे अप्लाई करता हूँ। और जो भी स्ट्रेटजीज मुझे समझ में आती हैं तो मैं खुद बैक टेस्टिंग को कैसे इम्प्लीमेंट करता हूँ, इस वीडियो में हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, बैक टेस्टिंग, व्हाट इज बैक टेस्टिंग। बैक टेस्टिंग का मतलब ये है कि प्रीवियस डेटा, जो भी स्ट्रेटजीज आपको समझ में आती हैं वो प्रीवियस डेटा में रख के, जैसे ये एथरियम का चार्ट है। अगर आपको कोई भी स्ट्रेटजी समझ में आती है, प्राइस एक्शन हो, स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट की हो, डिमांड एंड सप्लाई हो, सही है, इम्बैलेंस हो, फेयर वैल्यू गैप हो, तो ये सब आपको टेस्ट अगर करना हो तो ये आजकल फ्री टूल्स इंटरनेट पे आए हुए हैं। वो आप उस एप्लीकेशन के अंदर अपनी स्ट्रेटजीज इनपुट करोगे, वो प्रीवियस डेटा को देख के जो है वो आपको बता सकता है कि ये कितनी इसमें एक्यूरेसी है। 1 मंथ भी हो सकता है उसमें, आप 1 मंथ भी फीड कर सकते हो, 3 मंथ का डेटा भी रख सकते हो, 6 मंथ का भी रख सकते हो, 1 ईयर का। उसमें वो आपको ये बता देगा कि कितनी एक्यूरेसी है। लेट्स एग्जांपल, अगर आप गूगल पे आते हो और बैक टेस्टिंग सर्च करते हो, बैक टेस्टिंग इन फॉरेक्स लिखते हो, तो इस तरह की बहुत सारे आपको जो है वो एप्लीकेशन आ जाएंगी फ्री। जैसे कि ये एक है फॉरेक्स टेक्सटर के नाम से, ये एक है फॉरेक्स टेस्टर के नाम से। तो इसमें देखें कि यहाँ पे प्रैक्टिस फॉरेक्स फ्यूचर्स एंड स्टॉक ट्रेडिंग, ये ये बेसिकली टेस्टिंग के लिए है। तो ये जैसे फ्री एप्स हैं, इसके अंदर जो है वो आप पूरा डेटा जो है वो आपको बता देगा, पिछले लास्ट 1 ईयर का, 6 मंथ का, 3 मंथ का, 1 वीक का, कि ये स्ट्रेटजी, जो भी आप स्ट्रेटजी देखना चाह रहे हो, तो वो कितनी उसमें एक्यूरेसी आती है। तो बैक टेस्टिंग का ये मतलब है। अब बात करेंगे कि बैक टेस्टिंग के क्या एडवांटेजेस हैं और डिसएडवांटेजेस हैं। तो देखिए, बैक टेस्टिंग का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि इसके अंदर इमोशंस नहीं होते आपके। क्योंकि जैसे आप रियल मनी के अंदर जो आपके इमोशंस होते हैं ना, कि मैं इसको बेचूं, नहीं बेचूं, होल्ड करूं, सेल करूं, तो ये इमोशंस जो है ये यहाँ बैक टेस्टिंग पे नहीं होते हैं। तो इसलिए इसमें बहुत बड़ा फर्क है कि रियल ट्रेडिंग और बैक टेस्टिंग में। बैक टेस्टिंग का अगर एक्यूरेसी आपको 80% देता भी है, तो जब आप अपनी रियल मनी से वो टेस्ट करोगे ना, तो वो एक्यूरेसी आपकी 30% और 20% पे आएगी। और आप जो है वो एट द एंड जो है वो लॉस करके बैठे हुए होगे। तो मेरा बताने का आपको मकसद यही है कि आ, बताने को तो इंटरनेट पे बहुत सारी जो है वो स्ट्रेटजीज, बहुत सारी एप्लीकेशंस इस तरह की है कि वो आप उसके अंदर ही अपनी स्ट्रेटजी रखोगे, वो आपको जो है निकाल के दिखा देगा कि 60%, 70% एक्यूरेसी आ रही है। तो इसका मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी रियल मनी में भी करोगे तो वो आपको जो है यही एक्यूरेसी आएगी। आपको 100% मैं गारंटी देता हूँ कि आपकी एक्यूरेसी जो है वो बहुत लो जा रही होगी उसमें। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ कि मैं खुद बैक टेस्टिंग कैसे करता हूँ, और कोई भी स्ट्रेटजी मुझे समझ में आती है तो मैं उसको टेस्ट कैसे करता हूँ। तो यहाँ आप देख देख सकते हैं कि ये मैं अपने एक प्लेटफॉर्म पे आ गया हूँ, एक्सनेक्स। एक्सनेक्स जो है मेरा ब्रोकर है, और इसके अंदर जो है मैं ट्रेड लेता हूँ अपनी। यहाँ विड्रॉल और डिपॉजिट बहुत आसानी से होता है। तो जो भी स्ट्रेटजी मुझे समझ में आती है, तो मैं अपना डेमो अकाउंट के अंदर, मैं ज़्यादा नहीं अमाउंट उसमें रखता, जैसे $500 या $1000 से टेस्ट नहीं करता। मैं एटलीस्ट 100 या $200 को रखता हूँ। और इसको ऐसा मनी, इसको मैं डेमो नहीं, इसको मैं रियल मनी अपनी इमेजिन करता हूँ इसको। मैं बिल्कुल रियल मनी इमेजिन करके अपनी ट्रेड लेता हूँ इसके अंदर, कि मुझे जो है वो कितने कि मुझे जो है ना इसमें कितना रिस्क और रिवॉर्ड रेशो रखना है। और मुझे जो है वो ट्रेड में कितनी, मैं किस तरह से इसकी ट्रेड लेनी है मुझे। सही है, जो स्ट्रेटजी मुझे समझ में आ रही है। अब ऐसा नहीं है कि मैंने 200 डाला तो डायरेक्ट उठा के जो है वो बड़ी लॉट उठा ली मैंने। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं कि मुझे लॉस
ٹریڈ لیتے ہی $6 کا جو ہے وہ لاس ہو رہا ہے. تو اس کے اندر اس طرح سے مجھے نہیں کرنا ہے. یہاں تو ڈائریکٹ میرا جو ہے وہ ٹریڈ لیتے ہی $7 اور $6 تو ایسے ہی چلا گیا. تو مجھے ٹریڈ لیتے وقت اب دیکھیں یہ کیسے تیزی سے اگر آپ کا یہ ریئل اماؤنٹ ہوتا تو اس کے اندر آپ کے کیسے ایموشن جو ہے وہ لوز ہو رہے ہوتے. کھولتے ہی میں نے ٹریڈ جو ہے وہ $8 کا مجھے لاس ہو گیا. تو ٹریڈ جو ہے اس طرح سے لینی ہے کہ مجھے جو ہے اس کی رسک مینجمنٹ کرنا ہے کہ مجھے جو ہے اپنی ٹریڈ کے اندر ایٹ لیسٹ 2% کا جو ہے مجھے اپنی ٹریڈ کا ایٹ لیسٹ 2% وہ رسک اور ریوارڈ ریشو رکھنا ہے. صحیح ہے, مجھے ایٹ لیسٹ جو ہے وہ 2% کا اپنا رسک اور ریوارڈ ریشو رکھنا ہے. ٹریڈ لاس ہو یا پروفٹ ہو, اگر میرا $200 ہے تو اس کا 2% جو ہے وہ $4 ہو جائے گا. تو میں اپنی ٹریڈ کو ایٹ لیسٹ $2 کا جو ہے وہ رسک ریوارڈ ریشو رکھوں گا اور ٹریڈ لوں گا. اور آپ کو بھی اسی طرح ہی کرنا ہے کہ جو بھی اسٹریٹجی آپ کو سمجھ آئے تو آپ اس کو جو بھی آپ $100 انویسٹ کرنے والے ہو یا $200 انویسٹ کرنے والے ہو تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو اپنا اس کے اوپر رسک اینڈ ریوارڈ ریشو رکھنا ہے. ایٹ لیسٹ آپ کو یہ مان کے چلنا ہے کہ مجھے اپنی ٹوٹل اگر میں 20 ٹریڈس میں بھی لاس لیتا ہوں تو جا کے میرا پیسہ جو ہے وہ ختم ہو. تو ایٹ لیسٹ میرا ماننا تو یہ ہے 2 to 5% جو ہے وہ آپ کا رسک اور ریوارڈ ریشو ہونا چاہیے. اس کے اندر آپ اپنی بیک ٹیسٹنگ کرو اور کوشش یہ کرو کہ جو بھی آپ اسٹریٹجی یوز کرنے والے ہو اس سے پروفٹ جنریٹ کرو. اب میں نے $200 اس کے اندر ڈپازٹ کیا ہے ڈیمو کے اندر, تو مجھے میرا یہ ٹارگیٹ ہونا چاہیے کہ میں اس کو کسی طرح $300 کروں. تو $300 کرنے کے لیے مجھے ایٹ لیسٹ 2% کا رسک اور ریوارڈ ریشو رکھنا ہے. ایسے نہیں کہ میں نے اٹھا کے بڑا لاٹ لگایا $20 اور $50 کا جو ہے میں نے ایک ساتھ ٹریڈ اٹھا کے ٹریڈ شروع کر دی. اس طرح آپ کرو گے تو آپ ہمیشہ ریئل منی میں بھی نقصان اٹھاؤ گے. تو اب جیسے اب لے کے چلتے ہیں کہ اب اب میں آپ کو لے کے چلتا ہوں کہ جو اسٹریٹجی آپ نے چوز کی ہو, جیسے اسمارٹ منی کانسیپٹ کی اسٹریٹجی ہے. چلے اب دیکھتے ہیں کہ اسٹریٹجی کو کیسے یوز کرنا ہے. اب اسمارٹ منی ٹریڈنگ اگر ہم کر رہے ہیں, میرے پاس اسمارٹ منی ٹریڈنگ اسٹریٹجی ہے تو مجھے وہ کیسے اپلائی کرنی ہے. اب دیکھیں یہ مارکیٹ نیچے آئی, پھر مارکیٹ اوپر گئی, مارکیٹ نے اسٹرکچر بریک کیا. دیکھیں یہاں سے مارکیٹ جو ہے وہ ایٹ لیسٹ جو ہے 50% تک ریٹریس کیے. صحیح ہے, اب ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ ہمارا 15 منٹ چارٹ ہے, لیکن اب دیکھیں مارکیٹ اوپر آیا, مارکیٹ نے اب دیکھیں یہاں پہ مارکیٹ نے ٹرینڈ جو ہے وہ شفٹ کیا اپنا. صحیح ہے, یہ والا ایریا جو ہے ہمارا ڈیمانڈ زون کہلائے گا. مارکیٹ اوپر آئی اور یہ ہمارا ٹارگیٹ ہوا. صحیح ہے, یہ ہمارا جو ہے اسٹاپ لاس ہوا. تو یہ والی جو اسٹریٹجی ہے یہ ریئل چارٹ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا یہاں پہ اس ریئل چارٹ میں یہ کیسے اپلائی کرو گے. یہ مارکیٹ اوپر آیا پھر نیچے گیا, مارکیٹ نے یہاں اسٹرکچر بریک کیا, پھر مارکیٹ یہ ڈیمانڈ زون یہ ہمارا ڈیمانڈ زون ہوگا. تو ایٹ لیسٹ مارکیٹ یہاں پہ آئے گی اور یہ ہمارا جو ہے وہ ٹارگیٹ ہوگا. اب یہ ہمارے ڈیمو اکاؤنٹ پہ ریئل میں چل رہا ہے, اگر میں اس ڈیمانڈ زون پہ بائی کرتا تو یہ جو ہے اب ہمیں پروفٹ ابھی ہو چکا ہوتا. تو یہ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے بتایا. تو اسی طرح سے آپ کو جو ہے وہ اپنی ٹریڈنگ اسٹریٹجی کو جو ہے وہ امپروو کرنا ہے. اب آپ دیکھیں, اچھا دیکھیں اب جیسے مارکیٹ نے یہاں پہ اسٹرکچر بریک کیا ہے. صحیح ہے, اب ہمارا ڈیمانڈ زون جو ہے وہ ایٹ لیسٹ 50% جیسے ہی مارکیٹ اس ایریا میں آتی ہے تو یہاں پہ جو ہے ہماری بائنگ ہوگی. تو یہ والا جو ایریا ہے یہ ہمارا ٹارگیٹ ہوگا اور یہ والا جو ایریا ہے یہ ہمارا اسٹاپ لاس ہوگا. اور ہمارا ایٹ لیسٹ 2% جو ہے وہ ہم اپنا رسک اور ریوارڈ ریشو رکھیں گے کہ لاس ہونے پہ بھی ہمیں 2% سے زیادہ نہ جائے اور پروفٹ ہونے پہ بھی ہمیں 2% سے زیادہ نہ آئے. اس اسٹریٹجی کو آپ یوز کر کے دیکھیں. یہ میری پرسنل خود کی اپلائی کی ہوئی اسٹریٹجی ہے اور میں خود اس کو اپلائی کر کے اپنے پروفٹس کو میکسیمائز کرنے کی کوشش کرتا ہوں اسی
اسٹریٹجی کی وجہ سے. میں بیک اسٹریٹجی کسی بھی ایپس کی وجہ سے اس لیے یوز نہیں کرتا کہ اس میں بالکل بھی ایموشن انوالو نہیں ہوتے. ایٹ لیسٹ اس میں ایموشن انوالو ہوں گے اگر آپ اس کے اندر $200 ڈپازٹ کرتے ہو اور اس کو اپنا ریئل منی ایکسیپٹ کرتے ہو کہ میرا یہ بالکل ریئل منی ہے اور مجھے اپنے 2% مارجن کے یا 3% یا 5%، 5% سے زیادہ تو بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. صحیح ہے. تو اس حساب سے جو ہے میں اپنا رسک اینڈ ریوارڈ ریشو رکھ کے چلتا ہوں. تو آپ یقین کریں کہ آپ 3 منتھس لگا لو اور اس 200 کو ایٹ لیسٹ 400 کرنے کی کوشش کرو. آپ دیکھو آپ سکسیزفل ٹریڈر بن جاؤ گے. میرا آپ کو اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ میں جو ہے آپ کو ایک فیک بیک ٹیسٹنگ کے ایکوریسی سے جو ہے وہ بچا سکوں کہ وہ آپ اس سے بچیں اور آپ اس طرح کی اسٹریٹجی کو اپلائی کریں. یہ آپ کے لیے بینیفیشل بھی ہوگی اور آپ کی ریئل منی، پھر آپ کا ریئل منی اور یہ جو میں ڈیمو اکاؤنٹ میں ٹریڈ کر رہا ہوں اس میں زیادہ ڈفرینس نہیں ہوگا. تو ویڈیو اگر آپ کو پسند آیا ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں اور میری آنے والی ویڈیو تاکہ میری آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو ملتا رہے. اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ.